बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, फोर्थ ईयर की क्लास का लेक्चर नंबर 11 है। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको फटीग के हवाले से एलेबोरेशन की थी। आपको बताया था फटीग क्या चीज़ है, उसकी टाइप्स बताई हैं। उसके बाद आप काजेज़ ऑफ फटीग्स बताई थी, सिम्टम्स बताई हैं, और उसके बाद उसकी रिलैक्सेशन टेक्निक है, आप फटीग से कैसे जो है वो छुटकारा हासिल कर सकते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जी, जिसे हम कहते हैं रिलैक्सेशन। तो रिलैक्सेशन बेसिकली क्या चीज़ है? रिलैक्सेशन अंग्रेजी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी है आराम करना, आसूदगी, सुकून हासिल करना। आराम और सुकून से मुराद जब आप अपने तमाम काम छोड़ देते हैं, अपने बच्चों, अपने उज़लात और पट्टों से मुकम्मल तौर पर कोई काम, कोई हरकत जो है वो सर अंजाम नहीं देते, यानी आपकी बॉडी के मसल्स, आपके यानी कि आपके नर्व्स, आपके पट्टे, तमाम कोई किस्म का काम ना करें। आप एक रिलैक्स मोड में किसी जगह पे बैठे हो, एंजॉय कर रहे हो अपनी बिल्कुल बॉडी को क्लोज करके, यानी कि आप लंबे लंबे सांस ले रहे हो, ठीक है, आइज़ आपकी क्लोज हो, ब्रीदिंग कर रहे हो, ठीक है, और या ऐसी कोई जगह पे बैठे हुए हो जिस पे नेचुरल एनवायरनमेंट को आप इंजॉय कर रहे हो, और आप यानी किसी किस्म का ना, यानी कि आप कोई फिज़िकल वर्क कर रहे हो ना मेंटल कोई काम, किसी काम में हो, यानी आपके नर्व्स भी रिलैक्स कर रहे हो। बेसिकली इसको रिलैक्सेशन का नाम दिया जाता है। रिलैक्सेशन means letting go and doing absolutely nothing with your muscles. Okay, when you are nothing doing with your muscles and your nerves systems, it means that at that state in which you are being a relaxed, जिसमें आप अपने आप को एक यानी कि बिल्कुल आराम और सुकून की हालत में आप फील कर रहे हो। आपके मसल्स के अंदर किसी किस्म की कोई टेंशन ना हो, और आपके मसल्स बिल्कुल रिलैक्स हों, जनरली कोई मस्कुलर एक्टिविटी ना कर रहे हों। नॉर्मली आप यानी आप एक प्रॉपरली एक ब्रीदिंग पैटर्न को फॉलो कर रहे हो, नेचुरल एनवायरनमेंट को एंजॉय कर रहे हो, आरामदेह हालत में आप हो, तो इसको हम रिलैक्सेशन का नाम देते हैं। डिफरेंट डेफिनेशंस हैं जी रिलैक्सेशन की, उनको हम डिस्कस कर लेते हैं कि जी अ वे टू रेस्ट एंड एंजॉय योरसेल्फ व्हेन यू आर going to rest and when you are enjoying the environment or different things in the environments, it means that कि आप रेस्ट की कंडीशन में हैं। टाइम दैट यू स्पेंड रेस्टिंग एंजॉइंग योरसेल्फ, जब आप रेस्ट कर रहे हो, एंजॉय कर रहे हो। समथिंग दैट यू डू टू स्टेप फीलिंग नर्व्स वरीड, जब आप अपने जो नर्व्स हैं उनको रिलैक्स कर रहे हो, किसी परेशानी में ना हो। द एक्ट ऑफ रिलैक्सिंग और स्टेट ऑफ बीइंग रिलैक्स, एक ऐसी कोशिश, जो एक ऐसी कैफियत जिसमें आप आराम की हालत में हो। A relaxing or recreative state activity to pass time diversions, जब आप किसी ऐसी एक्टिविटी कर रहे हो, रिक्रिएटिव एक्टिविटी, कोई तफरी सरगर्मी, ठीक है, और बिल्कुल आपके मसल्स उसमें रिलैक्स हों, आप एक यानी सूदिंग इन्वायरमेंट में हो, तो इसको हम कहते हैं द लेंथनिंग एक्ट दैट कैरेक्टराइज इनएक्टिव मसल्स फाइबर्स और मसल्स। आप अपने मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट ना कर रहे हो, बल्कि आपके मसल्स जो हैं वो इनएक्टिव हों, और मसल्स फाइबर से आप किसी किस्म का कोई, या मसल से किसी किस्म की कोई एक्टिविटी परफॉर्म ना कर रहे हो। ये जी डिफरेंट रिलैक्सेशन की, यानी अगर फ़िलासफ़ी की बात की जाए तो, कि जिस्म की थकावट के बाद जो आराम और सुकून दिया जाता है, यानी ऐसी हालत को सुकून कहा जाता है। रिलैक्स एक्शन कहते हैं इसको, रिलैक्स एक्शन कहा जाता है कि यानी आप उसकी उज़लात की हरकत को ख़त्म कर देते हैं। कोई भी एक्टिविटी की आप उसके बाद अपने उज़लात को, उनकी एक्टिविटी को ख़त्म कर दिया आपने, उनसे कोई काम नहीं ले रहे, ठीक है। आमतौर पर सो जाना, रिलैक्स आराम और सुकून की हालत में बैठ जाना, सोने से थकावट में कमी अगर नहीं आती या हरकत महदूद हो जाती है, तो लेकिन आप आराम और सुकून तब मिलता है जब जिस्मानी हरकत कम कर देते हैं आप, यानी आपकी मूवमेंट बॉडी को आप रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं। तो इस किस्म की यानी कंडीशंस को मिनिमाइज करते हैं, तो ये इसको यानी टू मिनिमाइज द मूवमेंट ऑफ द बॉडी, इसको हम रिलैक्सेशन की फ़िलासफ़ी का नाम भी देते हैं जी। डिफरेंट रिलैक्सेशन टेक्निक्स हैं जी,
جو آپ اپنی باڈی کو، اپنے مسلز کو، اپنے نروز کو ریلیکس کرنے کے لیے یوٹیلائز کرتے ہیں، جن کی مدد سے ہم اپنے جسم کو آسودہ نارمل دہ حالت میں رکھنے میں رکھ لیتے ہیں، آرام و سکون حالت یعنی اس کو یوٹیلائز کر لیتے ہیں، یعنی جسمانی اعضاء کی رفتار کو دیکھ کر اندازہ لگا۔ نمبر جسے ہم کہتے ہیں بایو فیڈ بیک۔ بایو فیڈ بیک بیسیکلی یہ ہے کہ وین آپ خود فیل کرتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی باڈی آپ کو بتا رہی ہوتی ہے کہ یہ کام جو ہے یہ آپ مزید زیادہ دیر تک جاری نہیں رکھ سکتے، جو پہلی ریلیکسیشن ٹیکنیک سے بایو فیڈ بیک سے مراد یعنی کہ محرک کے پیدا کردہ خودکار جسمانی رد عمل کے مطالعے سے حاصل ہونا، یعنی آپ کی باڈی کس اراؤزل کنڈیشن میں ہے، کس کیفیت میں ہے، آپ کا بلڈ پریشر کیا ہے، آپ کا سکن ٹمپریچر آپ کو بتا دیتا ہے۔ یہ تمام ایسی چیزیں ہیں یعنی جسمانی ہیجانی کیفیت کے متعلق آپ جاننا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس سے ہم شعوری طور پر جسمانی ہیجانی کیفیت کو کنٹرول کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ جسمانی ہیجانی کیفیت کی سطح کو بایوڈاٹ یعنی چھوٹی تھالی نما چیز کے ذریعے جلد کا درجہ حرارت معلوم کر کے آسانی سے جانچا جا سکتا ہے۔ پھر اس کے بعد یعنی آپ کی اس میں یعنی آپ دیکھتے ہیں کہ جی آپ کو کتنا آرام کرنا چاہیے، کس طرح آپ آرام کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، تو آپ اپنی یعنی ہارٹ کو ریلیکس کرنا چاہتے ہیں تو آپ لمبے لمبے سانس لیتے ہیں، سانسوں کی رفتار نوٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، دل کی دھڑکن نوٹ کی جاتی ہے، ٹھیک ہے، باڈی ٹمپریچر دیکھتے ہیں۔ یہ ہے جی بایو فیڈ بیک۔ اس عمل کو آپ کرنے سے آپ کو ایک آپ کی باڈی کا فیڈ بیک ملتا ہے، ٹھیک ہے، اور جس سے آپ اندازہ لگا لیتے ہیں کہ آپ کی باڈی کو کس حد تک ریلیکسیشن ہو رہی ہے، کیا ہے آپ کا باڈی ٹمپریچر، کیا ہے آپ کی باڈی کی ہیجانی کیفیت، کیا ہے آپ کا بلڈ پریشر کیسے چل رہا ہے۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے ذکر کیا، بتایا کہ بایو ڈاٹس یعنی آپ ایک اسپیسیفک ایریا کو چیک کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک بایو ڈاٹ تھا، ایک تھالی نما ایک آلہ ہے جس کے ذریعے پھر اسٹیتھوسکوپ کے ذریعے آپ ہارٹ بیٹ کو کنٹرول کرتے ہیں، دیکھتے ہیں اس کی رفتار۔ یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جس کو ہم بایو فیڈ بیک کا نام دیتے ہیں۔ پھر نیکسٹ جو ریلیکسیشن ٹیکنیک ہے جس کو ہم کہتے ہیں جی پروگریسو مسل ریلیکسیشن۔ پروگریسو مسل ریلیکسیشن یعنی اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ پروگریسو مسل ریلیکسیشن سے مراد جسمانی اعضاء کو باری باری نارمل حالت میں لانا، یعنی آپ سب سے جب کہ جیکبسن نے اس طریقہ کار کو سب سے پہلے متعارف کرایا، اس کا خیال تھا کہ جب ہم جسم کے ہر حصے کے والنٹری مسلز اور انوالنٹری مسلز، آپ کو پتہ ہے والنٹری جو ہماری کانشیس کنٹرول میں ہوتے ہیں، وہ والنٹری اور انوالنٹری جو ہمارے کانشیس کنٹرول میں نہیں ہوتے، وہ مسلز کو آرام دہ حالت میں لانے کی ترکیب جیکبسن کے طریقہ کار کو اگر دیکھا جائے تو اس پہ دیکھیں گے عضلات آپ کے مسلز گروپ کو اپنی اپنی باری پر وہ خود حالت میں لے کے آنا۔ پروگریسو مسل ریلیکسیشن کو PMR کے جدید نقطہ نظر سے انسانی جسم کے 4 حصے یعنی یک کے بعد دیگرے آسودگی میں آ جاتے ہیں۔ یہ 4 حصے مندرجہ ہیں۔ انسان کے بازو ہیں جی، ٹھیک ہے، آپ ان کو ریلیکس کرنے کا، گردن ہے، چہرہ ہے، آپ کے شولڈرز ہیں، آپ کے پہلو ہیں، کولو میدا اور کولو سے نیچے کا حصہ ہے، کول ٹانگیں ہیں۔ اس ٹیکنیک کو سیکھنے والے تمام شرکاء جو ہیں، تمام لوگ جو ہیں، وہ آسودگی، آرام، سکون میں آنے سے قبل ہر گروپ کی جسمانی عضلات کو کھچاؤ تناؤ میں لانا ہوتا ہے، اور تاکہ یہ عضلات ہیجانی کیفیت سے نکل کر آسودگی کی حالت میں آ جائیں۔ اس تربیت کا دورانیہ کم و بیش 30 منٹ کا ہوتا ہے، جس کو PMR کے طریقوں کو سیکھ کر ہی ایتھلیٹ بعد ازاں زیادہ تیزی سے آسودگی کے عمل کو اختیار کرنے میں کے قابل ہو جاتے ہیں۔ پروگریسو مسل ریلیکسیشن کی آگے مزید 2 ٹائپس ہیں جی، جس کو ہم کہتے ہیں مسل ٹو مائنڈ ریلیکسیشن، مسل ٹو مسل ریلیکسیشن، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ نیکسٹ یہ جو اس کی 2 ٹائپس ہیں PMR کی، پروگریسو مسل ریلیکسیشن ٹیکنیکس، ان کو نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ڈسکس کریں گے جی۔ آج کے لیکچر کے لیے کافی ہے جی، تھینک یو ویری مچ۔ نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ڈسکشن کریں گے جی مسل ٹو مائنڈ ریلیکسیشن کیا ہوتی ہے اور مائنڈ ٹو مسل ریلیکسیشن کیا ہوتی ہے۔